शाह महमूद कुरैशी बरी और यास्मीन राशिद को 10 साल कैद बामुशक्कत। साथ साथ एंटी टेररिज्म कोर्ट सरगोदा ने एन मास यानी इज्तिमाई वर्डिक्ट दिया। 36 लोग इंक्लूडिंग ऑपोजिशन लीडर पंजाब असेंबली सब बढ़ गए 10 साल कैद। लेट अली शो यू किस एपिसोड में आप सबको खुशामदीद। डू लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर दिस कंटेंट। बात शुरू करते हैं जो इंसाफ की धज्जियां उड़ाई जा रही हैं सिलेक्टिविटी के साथ, इंटेंट के साथ और डिवाइड एंड रूल के साथ। शाह महमूद कुरैशी को बरी कर दिया गया है और एक और इख्तिलाफ पैदा करने की कोशिश की गई है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर। यास्मीन राशिद को 10 साल कैद दे दी गई है और अब गेम खुल के सामने आ गया है। गवाह मुकर गए, सबूत कोई नहीं था, झूठी गवाहियां, सब चीजों के बावजूद टारगेटेड एक तरीके से ये ऑपरेशन किया गया। और अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हैसियत या औकात वही होगी जो शाह महमूद कुरैशी की होने वाली है उनकी रिहाई के बाद। अब उनका क्या मौकफ होगा, वो रिहा होने के लिए तैयार होंगे कि नहीं होंगे, या वो कहेंगे कि मैं इस वर्डिक्ट को मानता नहीं हूं। यास्मीन राशिद के साथ क्या होगा, मगर एक बात सामने खुल के आ गई है कि ये निजाम जिसको तितर बितर बिल्कुल खत्म कर दिया गया था, बिगाड़ दिया गया था, वो हमारे सामने एक और तोहफा लेकर आया है। और वो तोहफा है ये 9 मई के वर्डिक्ट्स। 2.5 ऑलमोस्ट साल गुजर जाने के बाद उन वाकयात के जिनके अंदर यास्मीन राशिद की तबीयत एक्सट्रीम खराब हो चुकी है और उनके साथ ज्यादतियां जो हुई हैं जेल के अंदर वो हमारे सामने है। मगर साथ साथ अब जो इतलात आ रही हैं इमरान खान से भी, वो भी बहुत ही नामुनासिब हैं। और इमरान खान का पैगाम बुशरा बीबी की फैमिली की मुलाकात के दौरान रिले किया गया क्योंकि उनकी बहनों से उन्हें नहीं मिलने दिया गया। बड़ी अहम शॉट्स भी आई हैं, साउंड बाइट्स भी हमारे पास मौजूद हैं, वो भी आपको सुनाएंगे। इमरान खान कह रहे हैं कि उनको पीने का पानी सही नहीं दिया जा रहा, उनका कमरा एक तंदूर की तरह आग बना हुआ है, उनको कंप्लीट आइसोलेशन में रखा गया है और एक्सट्रीम जबर का उनको शिकार बना दिया गया है। अब साथ साथ शाह महमूद कुरैशी की रिहाई, यास्मीन राशिद के ऊपर कुछ मौकफ सामने आ रहे हैं। ये जो 36 इन मास बेसिकली एक पर्चे के ऊपर सब मुजरिमों को नाम लिख के ब्लैंकेट सजाएं दे दी गई, जिसके अंदर पीटीआई के ऑपोजिशन पंजाब असेंबली के अंदर जो लीडर हैं बिचारा साहब, उनका भी नाम शामिल कर दिया गया है, उनको भी 10 साल कैद दे दी गई है। तो ये सिलेक्टिव जस्टिस के बाद, यानी एक बंदे को निकाल दो, उसके ऊपर तनकीद शुरू हो जाए, पार्टी के अंदर एक बगावत वैसे ही है और भी आगे बढ़ जाए, तो स्टेप बाय स्टेप लेके से चलते हैं क्या हुआ कैसे हुआ। पहले शुरू करते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मौकफ जो इसके ऊपर आ रहा है इन वर्डिक्ट्स के ऊपर, डॉक्टर यास्मीन राशिद और शाह महमूद कुरैशी और दीगर जो और लीडर्स थे इन केसेस में मुलविस, उनके ऊपर पहले देखते हैं, निगाह डालते हैं और फिर बात को आगे बढ़ाते हैं कि अब क्या रद्द अमल होगा। हमारे अकाबरीन को सिर्फ सजा नहीं हुई, ये जमहूरियत को सजा हुई है। तो हम सबको अब फैसला करना होगा कि हम किस किस्म की कौम हैं, इस मुल्क में किस किस्म का निजाम राइज होना है या रहना है। क्या हमने इस निजाम को खत्म करना है या इसको सहते रहना है। 74 इयर्स की कैंसर सर्वाइवर खातून डॉक्टर यास्मीन राशिद को 10 साल की सजा देकर आप क्या पैगाम देना चाहते हैं कि आइंदा कोई पंजाब की खिदमत ना करे, आइंदा कोई कोविड जैसी कोई वबा आए तो कोई खातून, कोई भी शख्स मुल्क की खिदमत का मसीहा बनकर खड़ा ना हो। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर तो एक बगावत की लहर अली अमीन गंदापुर ने वैसे ही चला दी थी। अब जुनैद अकबर का भी स्टेटमेंट एक आया है कि पूरी जो इनकी सियासी कमेटी थी उन्होंने कहा था कि हम इलेक्शन लड़ेंगे सेनेट के, और फिर अली अमीन गंदापुर की किसी और से मुलाकात हुई और फिर यह जोर हुआ कि इलेक्शन नहीं लड़े जाएंगे, कॉम्प्रोमाइज होगी। और कॉम्प्रोमाइज भी किन लोगों के साथ होगी, जिन्होंने पाकिस्तान की तारीख के अंदर सबसे ज्यादतियां, सबसे ज्यादा इंतकाम, सियासी इंतकाम लिया, उनके साथ
ہم جوڑ توڑ کریں گے, گیم سیٹ کریں گے, اور پھر جو ہوگا وہ دیکھا جائے گا. اس سچویشن کے اندر صرف بغاوت ہی ایک اب آپشن رہ گیا ہے پاکستانیوں کے پاس. مگر کتنے ایسے پاکستانی ہیں جن کا ضمیر جاگا ہوا ہے, اور جنید اکبر بھی واردات کے بعد آ کے حقائق کو پیش کرتے ہیں. واردات سے پہلے ان کے اندر اتنی ہمت نہیں ہوتی کہ وہ آ کے حقائق کو پیش کریں. تو ابھی سنتے ہیں جنید اکبر نے کیا کہا ان الیکشنز کو لے کر, کیونکہ یہ بھی بہت ایک اہم پہلو ہے اس پوری کڑی کا, اس پورے سلسلے کا جو پلے آؤٹ ہو رہا ہے. بالکل, میں تو حق میں تھا کہ ہمیں لڑنا چاہیے. اور دوسری سب سے عجیب بات یہ ہے کہ حکومت کے اپوزیشن کے پاس چوتھا ممبر ہی نہیں تھا, تو ہم ڈر کس رہے تھے. میں خود جو خاموش ہو اس وجہ سے تھا کہ لوگ اکثریت ہماری یوتھ جو ہے وہ مراد سعید صاحب کو, باوجود اس کے کہ وہ سینٹ مٹیریل ہے نہیں, وہ عوامی بندہ ہے, اس کو پارلیمنٹ میں ہونا چاہیے, وہ عوام میں ہونا چاہیے. سینٹ تو اس کے لیے فٹ جگہ بھی نہیں ہے. لیکن اکثریت ہمارے لوگ چاہتے تھے کہ مراد سعید کو, کیونکہ اسٹیبلشمنٹ نے جس طرح اس کے ساتھ کیا تو لوگوں کی ہمدردیاں بہت زیادہ تھی. تو میں اسی وجہ سے میں خاموش رہا کہ میں نے کہا ایسا نہ ہو کہ ہمارے امیدوار زیادہ ہو اور اسٹیبلشمنٹ مراد سعید کو نہ ہروائے. تو یہ تھے پی ٹی آئی کے خیبر پختونخوا کے ہیڈ جنید اکبر, جو اب کھلی تنقید کر رہے ہیں علی امین گندا پور کے اوپر. اٹس کلیئر, علی امین گندا پور از اے سیبٹور, علی امین گندا پور is a traitor. Ali Amin Gandapur is one of the reasons why PTI is where it is right now in this day and age. کیونکہ اس کو ڈر ہے اوپر سے کہ وہ کیا کر دیں گے اس کے ساتھ, کیا کر دیں گے. اگر پاکستانیوں کے ساتھ انہوں نے یہ سب کچھ کر دیا تو یہ تو ان کا اپنا بندہ ہے, اس کے ساتھ وہ کیا کریں گے, آپ خود ہی اندازہ لگا سکتے ہیں. عمران خان کا کیا حال ہے, ان کی بہن علیمہ خان کے زبانی سنیں کہ ان کے اوپر کیا تشدد کیا جا رہا ہے. اور اب یعنی 5 اگست کے اندر کتنے دن رہتے ہیں, آپ لگا لینا خود ہی اندازہ, 2 ہفتے سے کم رہتے ہیں. کیا پلاننگ ہے, کیا مقصد ہے, کیا ہوگا, کچھ نہیں پتا. کیونکہ پارٹی پہلے سینٹ الیکشنز کے چنگل میں پھنسی رہی مرزا افریدی کے, اور اب یہ جو ورڈکٹس آئے ہیں اس کے بعد ایک اور دھچکا لگا ہے پارٹی کو. تو علیمہ خان کی زبانی سنیں کہ کیا ہو رہا ہے عمران خان کے ساتھ. اور نہ کسی کو ملاقات کرنے دے رہے ہیں. آدھے گھنٹے کے لیے میری بہنیں جاتی ہیں اور اس کے علاوہ کوئی ملاقات عمران خان کے ساتھ نہیں ہو رہی. تو آپ سوچیں کہ اتنی قیادت, آپ ذرا ایک دن بند کر لیں اپنا فون, اور ایک کمرے میں 2 دن بند ہو کر مجھے بتائیں باہر نکل کے آپ سوچیں گے کہ باہر کیا ہوا. ایک سیاسی جماعت, سب سے بڑی سیاسی جماعت کو گرانے کے لیے, اس کے لیڈر کو گرانے کے لیے, اور اب تو وہ خود کہہ رہا ہے کہ جو ظلم ان کی بیوی پہ بھی کیا جا رہا ہے ان کو اذیت دینے کے لیے, وہ ہمارے سامنے واضح ہے. پاکستان از ہیلڈ ہاسٹیج. بالکل نا امیدی آ چکی ہے پاکستان کے اندر, پاکستان کے لوگوں کے اندر, مگر ہم اپنے ایمان کے تحت ہم نا امیدی کو قبول نہیں کرتے. ہمارے لیے آسان ہے کہنا کیونکہ ہم باہر بیٹھے ہوئے ہیں, ہم اس فسطائیت کا سامنا نہیں کر رہے جس فسطائیت کا سامنا آج پاکستان کے اندر لوگ جو رہائش پذیر ہیں وہ کر رہے ہیں. اور اس کے بعد کیا ہوگا, کیسے ہوگا, کون کرے گا, کون بچائے گا پاکستان؟ شاہ محمود قریشی نہیں بچا سکتا اس نظام کو, مریم نواز شریف نہیں بچا سکتی, شہباز شریف نہیں بچا سکتا, انفیکٹ فیلڈ مارشل بھی نہیں بچا سکتے اس نظام کو. نظام کو ایک بندہ بچا سکتا تھا ایک حد تک, اب وہ بھی نہیں بچا سکتا نظام کو, عمران خان. اور صحیح ہے, ہم حق کے لیے, سچ کے لیے آواز اٹھاتے رہیں گے, لڑتے رہیں گے, اپنی آواز بلند کرتے رہیں گے, مایوس نہیں ہوں گے, یہاں تک کہ ہمیں بالکل مایوسی کی لوئسٹ لیولز کے اوپر لے جا کے گھسیٹ کے لے کے جا چکا ہے. مگر اس کے بعد رد عمل کیا ہے, کون نکلے گا؟ گولیاں چلانی تو بہت آسانی سے آتی ہیں, لیکن حساب کون لے گا؟ اللہ حساب لے گا, اور اللہ حساب لے رہا ہے. ایک ویڈیو آئی ہے کہ ڈی ایچ اے اسلام آباد بہہ گیا کیونکہ ساون جو دریا تھا, سوان ریور, اس کے اوپر چائنا کٹنگ کر کے ان لوگوں نے یہ ہاؤسنگ کالونیز بنائی تھیں, ڈی ایچ اے اور بحریہ. تو اللہ کا عذاب, اور ان کی واقعی میں ان کی نسلیں بھی انہیں معاف نہیں کریں گی جو یہ اب کر کے جا رہے ہیں, کیونکہ ان کی نسلوں کے اوپر بھی ان کا
عذاب اترے گا، اللہ کی طرف سے بھی اور ملک کی طرف سے بھی۔ بہت ہی پریشان کن سچویشن۔ ہماری دعائیں ڈاکٹر یاسمین راشد کے ساتھ ہیں، ہماری دعائیں ان سب لوگوں کے ساتھ ہیں جو اس ناٹک کے اندر، اس مینیپولیشن کے اندر پھنسے ہیں، اور ان کو اس دھوکے کے اوپر، فریب کے اوپر یہ سزائیں دی گئی ہیں ایک فالس فلیگ کے اندر۔ اللہ کی آٹھی، اللہ کی لاٹھی بے آواز سہی، مگر جب پڑے گی نا تو پھر چیخیں نکلیں گی، اور چیخیں بھی شاید نہ نکلیں کیونکہ اب ظلم حد پار کر چکا ہے۔ صرف اللہ ہی بچا سکتا ہے اس سچویشن سے، اور انشاءاللہ ہماری امید ہے کہ، ہمارا ایمان ہے کہ یہ ہو کے دے گا۔ اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔